خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں, رخ کریں کہ ملتان کا, جہاں پر سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کے خلاف فیصلہ آنے کے بعد خواتین میں کافی غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے, جبکہ توڑ پھوڑ بھی کی گئی اور احتجاج بھی کیا گیا. کرم خان کی رپورٹ دیکھیے. احتساب عدالت کی جانب سے العزیزیہ ریفرنس کیس میں نواز شریف کو 7 سال کی قید سنائی گئی تو ملتان خواتین ونگ کی کارکنان آنکھوں میں آنسو لیے اور ہاتھوں میں زنجیریں ڈالے سڑکوں پر نکل آئیں. ملتان کے علاقہ شمس آباد میں لیگی خواتین نے نواز شریف کی سزا کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے ایل سی ڈی توڑ دی, جبکہ زنجیریں اٹھا کر احتجاج بھی کیا. خواتین کارکنان نے آبدیدہ ہو کر غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے نواز شریف کے حق میں نعرے بھی لگائے. انتقام لیا, پتہ نہیں کس چیز کا میرے حساب سے انتقام لیا جا رہا ہے. ہمیں یہ فیصلہ منظور نہیں ہے جو آج کا فیصلہ سنایا گیا ہے, ہم اس فیصلے کو نہیں مان. اب روز دھرنے بھی دیں گے, سڑک بھی بلاک کریں گے, اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے جب تک ہمارا کائج باہر نہیں آئے گا. لیگی خواتین کا کہنا ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف انتقامی کاروائی کی جا رہی ہے, احتساب عدالت کی سزا کو ہم نہیں مانتے. ان کا کہنا تھا کہ ہمارے قائد کو انصاف فراہم کیا جائے, ورنہ دیگر صورت احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا. کیمرہ مین چودھری خلیل کے ساتھ ہارون طاہر, چینل 5 ملک.